بہت شکریہ. سب سے پہلے میں فیصل آباد سے آئے ہوئے چودھری رحمت علی کی فیملی کو کماجے میں خوش آمدید کہتا ہوں, اور ادھر کی جو عوام جو بیٹھی ہے ان کو بھی میں یہاں پہ ویلکم کرتا ہوں. جیسے کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, میں آپ کو دوبارہ یہ سب ہسٹری بتا دیتا ہوں کہ میں نے یہ کیسے یہ کام کیا تھا. آج سے تقریباً 2 سال پہلے میں نے ان کے لیے ایڈ دیا تھا کہ ان کی کوئی فیملی ممبر مجھ سے رابطہ کرے, تو ان کی طرف سے مجھے کوئی آنسر نہیں آیا. تو پھر میں نے مطلب مولانا صادق سیالوی صاحب سے بات کی تو کیا کیا جائے, تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ چودھری رحمت علی صاحب وہ ان کے نہیں ہمارے بھی محسن ہیں. وہ محسن پاکستان ہے, تو ان کے لیے ہمارے لیے ہمارے کمالے کے لیے عوام کی طرف سے ان کو ہم جگہ دیں گے, تو ہمارے ہر چیز ان کے لیے حاضر ہے. تو پھر میں نے یو کے جا کر اپلیکیشن دی کیمبری سٹی کونسل میں, اور میرے چھوٹے بھائی انور چودھری صاحب بیٹھے ہیں یہاں پہ, یہ بالکل میرے ساتھ ساتھ ہی تھے, تو ان کو ہر چیز کا پتہ ہے. تو ادھر سے مجھے جواب آیا کہ بالکل آپ کو ہم انشاءاللہ باڈی دے دیں گے, اس میں آپ کو فکر کی ضرورت نہیں ہے, لیکن آپ کو چودھری صاحب کی فیملی سے مطلب ریٹرن این او سی چاہیے. تو اس کے لیے میں نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے میں جاؤں گا پاکستان, تو میں وہاں سے جا کر ان کو تلاش کروں گا, اور اس کے لیے میں نے باقاعدہ صاحب کے لیے ایڈ دیے, اور اللہ نے چاہا تو میری ان سال ملاقات ہوگی.